قومی اسمبلی میں بہرحال قائد ایوان کا انتخاب ہو چکا ہے اور 22ویں وزیر اعظم خان صاحب منتخب ہو چکے ہیں عمران خان کی اگر سٹرگل کی بات کی جائے تو ان کی 22 سال جدوجہد کا یہ ثمر آج انہیں ملا ہے کہ وہ بطور وزیر اعظم پاکستان اس وقت قومی اسمبلی میں موجود ہیں اور اگر ان کے تاثرات کی بات کی جائے باڈی لینگویج کی بات کی جائے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی زیادہ کانفیڈنٹ ہیں کام ہیں ریلیکس ہیں اسمائلنگ فیس کے ساتھ اس وقت موجود ہیں چونکہ نعرے بازی بھی ہوتی رہی کہ بطور وزیر اعظم عمران خان نامنظور نامنظور لیکن تمام نظر انداز کرتے ہوئے وہ پرسکون انداز میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے ہاتھ میں ایک تسبیح موجود ہے اور وہ تھوڑی دیر پہلے اسے پڑھ بھی رہے تھے اور اب یہ تو نہیں پتا کہ وہ کیا پڑھ رہے تھے لیکن بہرحال لگ رہا یہی تھا کہ وہ شکرانہ ادا کر رہے ہیں اور کافی زیادہ پرسکون ہے مبارکبادیں بھی وصول کر رہے ہیں اسمائل کر رہے ہیں کافی بالکل بالکل ورد بھی کر رہے ہیں ساتھ ساتھ اسمائل بھی کر رہے ہیں خوشی ان کے چہرے سے آیا ہے عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان کے منتخب ہو چکے ہیں 22 سال کی جد و جہد کے بعد آج پاکستان کے 22ویں وزیر اعظم عمران خان منتخب ہو چکے ہیں پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر اور ایک بہت لمبی سٹرگل ہے اگر دیکھا جائے عمران خان صاحب نے 1996 سے جو اپنی سٹرگل سٹارٹ